हिमांशी राजपूत। जी भाई, आप इस वक्त लाइव हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। हेलो। जी वालेकुम सलाम। आई एम रियली सॉरी, मेरी वजह से आप सबको बहुत ज़्यादा वेट करना पड़ा। और मुझे एक चीज़ और बोलनी थी सबको, कि जो लोग मेरे लिए इतना कमेंट कर रहे थे कि हिमांशी को ज्वाइन करो, उन सबको दिल से बहुत ज़्यादा सारा शुक्रिया। थैंक यू सो मच, और थैंक यू सो मच आप सबका कि आपने मुझे ऐड किया। बस मुझे इतना था कि मुझे कलमा पढ़ना है। आवाज आपकी कट गई है। मैंने पढ़ा है, बट मुझे जी हेलो, अब आप जी अब आ रही है, अब आ रही है। अभी अच्छा आ मुझे रही है क्या मेरी आवाज़? मुझे ये बताइए हिमांशी कि हाँ आपको जी। इस्लाम की किस चीज ने मुतासिर किया और आप पहले क्या बिलीव करते थे? मैं पहले ना हिंदू थी, और मेरी फैमिली जो है वो हिंदू ही है, और मैं उसी फैमिली में पैदा हुई हूँ। बट लेकिन मैं पिछले 7 साल से रोजे रख रही हूँ विदाउट ओके नॉनवेज। ओके हाँ। ओके और मेरे को वो मतलब ये नहीं पता था कि हमारी जो नेक्स्ट लाइफ होती है वो हमें नहीं मिलती, वो हमारा आखिरत ऊपर ही होता है। मतलब जैसे हिंदू में बोला जाता है कि हमें नेक्स्ट जन्म मिलते हैं, 7 जन्म मिलते हैं एंड ऑल। बट लेकिन मुझे डॉक्टर जाकिर नाइक सर की वीडियो देख के ये चीज़ समझ आई कि ये जहाँ और आखिरत का जहाँ क्या है। तो वो चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा मतलब जिसने मुझे प्रेशराइज किया कि इस्लाम कबूल अब तो अभी ही करना है। मतलब मैं काफ़ी सालों से वेट कर रही हूँ, और मैंने इतने साल इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझ लिया। मैं पहले रोज़े रखती थी, फिर मेरी ये दुआ थी कि अल्लाह ताला मैं इस साल इतने सारे रोज़े रखूँगी, इतनी सारी इबादत करूँगी कि नेक्स्ट जन्म अल्लाह मुझसे खुश होकर मुझे मुसलमान बना दे, जैसे बाकी सब इतने लगते हैं। बट मुझे ये नहीं पता था, ये कॉन्सेप्ट नहीं पता था कि नेक्स्ट लाइफ तो हमें मिलती ही नहीं है। और इसलिए मेरा ये है कि इसी जन्म में लीगली भी और रिलीजियसली भी मुझे एक्सेप्ट करना है। और मुझे एक पॉइंट और बोलना है जी उन लोगों के लिए जो ये बोल रहे थे कि हिमांशी सो गए ना, और ब्ला ब्ला ब्ला। जिसे इस्लाम में जाना होता है ना, वो इस्लाम में जाता ही है। वो जब तहज्जुद के वक्त उठ सकता है, तो सोचो अभी तो कुछ ही नहीं है, सिर्फ 11:45 हुआ है। फिर तो कुछ टाइम में मैं तो डेली तहज्जुद में उठती हूँ, और मेरा काफ़ी टाइम उठ के जाता है, तो मैं क्यों सोऊंगी। और जो लोग बैड कमेंट्स भी करने आते हैं, वो या अगर वो वाकई अपने खुदा को किसी को भी मानते हैं, या तो उनकी रिस्पेक्ट करके ना देखें, या तो अपनी इंसल्ट कराने ना आए। कुछ मतलब लॉजिकली बातें करें तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि इस्लाम उसी पे टिका है, ना कि हमारी बेवकूफ़ वाले सवालों के जवाब देने के लिए। हिमांशी, आप इस तरह के कमेंट से डिसहार्टेड बिल्कुल ना हो। हर तरह के लोग होते हैं। नहीं, बिल्कुल नहीं होती। या हाँ, मैं बिल्कुल नहीं होती। ये सिर्फ वक्त की वाली कुछ ही सेकंड का भी आधा सेकंड में बोलूँगी कि मुझे बुरा लगता होगा, जी बट अब मुझे कुछ नहीं लगता, क्योंकि आई नो कि दे आर इनोसेंट, दे डोंट रीड कुरान। मैं एक चीज ये कहना चाहूंगा सब लोगों को कि डॉक्टर जाकिर नाइक, अल्लाह ताला उनको हिफाजत करे, कि उनको अल्लाह ताला ने उनको अल्लाह ताला ने वो मकाम दिया है कि एक दाई को जैसा होना चाहिए कि उसकी वीडियोस आज हिदायत का जरिया बन रही है। मैं हमेशा ये सोचता हूं कि हम कुछ ऐसा काम कर जाएं कि हमारी जो आने वाली नस्लें हैं वो कम से कम हमारी इस कंटेंट को देखकर अल्लाह ताला इनको हिदायत के रास्ते पर लगाए और हमें जरिया हिदायत बनाए। ये खालिसतन गिब्ततन कह रहा हूँ। गिब्ता का लफ्ज़ सिर्फ वही समझेंगे जो इस लफ्ज़ से वाकिफ होंगे कि अल्लाह ताला ने उस शख्सियत से बड़ा काम किया है और उसको इम्तिहान में भी डाला है, और अल्लाह ताला उसने उसको जिस मकाम पर पहुंचाया है इसका अंदाजा सिर्फ उसी को है जो इस मैदान में लगा हुआ है। सुभान अल्लाह। उनके इंटरनेट का शायद मसला था, इसीलिए वो उनको लीव करना पड़ा। अल्लाह ताला डॉक्टर जाकिर नाइक की हिफाजत फरमाएं, और जितने उलमा आप हैं और कई लोग हमारे सैम भाई हैं दीन के लिए जो काम कर रहे हैं, ज़ैद पटेल भाई, दीगर लोग जितने दावत के मैदान में, अल्लाह ताला सबकी हिफाजत फरमाए और उनके कामों को कबूल फरमाए। बहुत खुश हूँ। सिस्टर का नेट का शायद मसला हुआ है, वो चली गई हैं।
اور اللہ تعالیٰ ان مسلمانوں کو ہدایت دے کہ جن کو بتا بھی رہے تھے کہ جگہ بنائیں اور وہ جگہ نہیں بنا رہے تھے، بس اللہ تعالیٰ ہی ان سے پوچھے۔ ان کو دوبارہ لیجیے کسی طریقے سے، اگر چونکہ ہماری مکمل نہیں ہوئی ہے تو ان کو دوبارہ لینا ضروری ہے، اور میں انشاءاللہ ہم دوسرے آگے بڑھتے ہیں، اگر وہ ابھی آ جائیں تو بہت ہی اچھی بات ہے۔ اگر ہمارے مسلمان دوست اگر ہمیں اجازت دیں گے، کیونکہ اس وقت ہم بے بس ہو چکے ہوئے ہیں، تو بیک سٹیج پہ مجھے مسلمان دوست نظر آ رہے ہیں، وہ ہماری مان نہیں رہے تو بس اللہ ہی ان کو منوائے گا، بھائی یہ میں کہہ رہا ہوں، تو بھائی یہ گزارش۔ جی ہاں، میں خود درخواست کروں گا جو بھی مسلمان دوست ہیں ہمارے، وہ بیک سٹیج چھوڑ دیں، اس کے بعد آ جائیں۔ میں منع نہیں کر رہا ہوں کہ آپ کبھی نہ آئیں، لیکن آپ فی الحال نکل جائیں۔ میں نام لے رہا ہوں کون کون پیچھے بیک سٹیج پر ہیں۔ ایک تو ابراہیم انصاری ہیں، ابھی چلے گئے ہیں۔ الفاروق ابھی آئے ہیں۔ آپ پلیز چھوڑ دیجیے بیک سٹیج چھوڑ دیجیے۔ جگہ بنا دیں، سسٹر کے لیے جگہ بنا دیں۔ الفاروق ہمارے دبئی سے بھائی ہیں، کل میرے پاس بھی آئے تھے، سسٹر کے لیے ذرا جگہ بنا دیں بھائی، ان کی بات مکمل ہو جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ خیر سسٹر آپ دوبارہ آ سکتی ہیں، ہمانشی سسٹر آپ دوبارہ ہیں، اپنی بات مکمل کر سکتی ہیں۔ آپ نیٹ کا شاید مسئلہ تھا اس وجہ سے آ گئی، میں لے لیتا ہوں۔ جی راجپوت، تو شروع کریں پھر۔ یہ ایک آپ کی زندگی میں ہی نہیں، صرف ہماری زندگی کے لیے بھی ایک بہت اہم اور قیمتی موقع ہے کہ بہرحال اس کا جو یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے آپ کے اوپر کہ اس نے آپ کو ہدایت دی، اس کو ذریعہ بنایا ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے، اور ذریعہ آج آپ مشن اسلام میں داخل ہو رہی ہیں، اس کا ذریعہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا ہے، تو ہم اس کے شکر گزار ہیں کہ ہم دوسروں کی ہدایت میں تھوڑا سا، یعنی سبب جو ہے، سبب کے طور پر اللہ تعالیٰ نے ہمارا انتخاب کیا ہے۔ تو جی، تو پڑھیے آپ میرے ساتھ ساتھ، اشہد ان لا الہ اشہد اللہ الہ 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 الا اللہ الا اللہ واشہد واشہد ان ان محمدًا محمدًا عبدہ عبدہ ورسولہ کیا ورسولہ جی، اب میں اردو میں کہتا ہوں، میرے ساتھ کہیے گا کہ میں گواہی دیتی ہوں، کہیے میں گواہی کہ اللہ کے علاوہ اللہ کے علاوہ کوئی لائق عبادت نہیں ہے، لائق عبادت نہیں ہے، وہ ایک ہے، اور میں گواہی دیتی ہوں کہیے کہ محمد میں گواہی دیتی ہوں، تھپڑ مار دوں گی میں تیرے، بدتمیزی مت کر، سمجھ گئی؟ لگتا ہے کوئی تنگ کر رہا ہے۔ ہمانشی ادھر آپ توجہ دیں، کہیے میں گواہی دیتی ہوں ہمانشی آپ ان کے نیٹ کا مسئلہ چل رہا ہے یا ان کو کوئی تنگ کر رہا ہے؟ ہاں، میرے خیال سے وہ ڈسٹرب ہو رہی ہیں، ان کے چلنے پھرنے کی بھی آواز آ رہی ہے، شاید وائٹ جگہ نہیں مل پا رہی ہے۔ عام طور سے ایسا ہی ہوتا ہے کہ اس طرح کے گھرانوں میں جب لوگ اسلام قبول کرتے ہیں تو ان کو obvious سی بات ہے کہ ایک ریزسٹنس کا سامنا ہوتا ہے، اور گھر والوں کی طرف سے بھی بعض مرتبہ پریشانی ہوتی ہے۔ میرا اگلا سوال ان سے یہی تھا کہ بھئی آپ کو گھر کی طرف سے کوئی پریشانی تو نہیں ہے؟ ہمانشی آپ سن پا رہی ہیں مجھے؟ چلیے ان کو آپ رکھیں، نکل گئی، ٹھیک ہے، that's fine۔
میرے خیال سے ہمارا جو پروسیس تھا وہ چلیے تو مکمل اسٹیج لے کر کے ہو گیا تھا. اردو میں جو بات ہے وہ مکمل نہیں ہو پائی تھی، لیکن بہرحال عربی میں انہوں نے کلمہ شہادت پڑھ لیا تھا. تو ہیمانشی اگر آپ سن پا رہی ہیں تو میں آپ کو مبارکباد دینا چاہوں گا. اردو ترجمہ آپ کو پتہ ہی ہوگا، اور کلمہ شہادت جو اصل چیز ہے عربی میں وہ آپ نے پڑھ لیا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے دین کو قبول فرمائے اور آپ کو دین پر استقامت عطا فرمائے، اور آپ کے لیے اگر کوئی مشکل آپ کی زندگی میں ہو تو اس کو آسان کرے. آپ جیسی جو خواتین ہیں وہ دراصل دوسروں کے لیے بہت بڑا انسپریشن ہے، اور اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی کو ہدایت دیتا ہے تو کس طرح دیتا ہے. یہ ذاکر نائک صاحب کی ویڈیوز پر، ان کے چینل کے اوپر ہر طرح کی پابندیاں لگا کر دیکھنی ہے، لیکن وہ خدا کا بندہ ایسا ہے کہ اس کی ویڈیوز جتنی یوٹیوب کے اوپر ڈال دی ہیں انہیں کو دیکھ کر کتنے ہی لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں. اور میرے پاس اکثر جو بھی لوگ نیو مسلم آتے ہیں وہ ان سے کہتا ہوں کہ کیا چیز تمہیں یعنی اسلام کی طرف لے کر آئی، تو سب سے پہلے یا دوسرے نمبر پر ذاکر نائک صاحب کا نام آتا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا کام انہوں نے کیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہی از ڈیفینیٹلی این انسپریشن. بے شک. اور میں یہ حضرت بتاتا چاہوں کہ یہ پہلے ہی بیچاری بہت اسٹرگل کر کے اسٹیج پہ آئی تھیں. نیچے بھی مجھے لگ رہا تھا کہ وہ بہت دیر سے ٹرائی کر رہی تھیں. شاید ہماری ٹریفک کی وجہ سے وہ جو ان کے پاس مخصوص ٹائم تھا وہ بیچاری وہ مس کر گئی، اور فیملی دوبارہ میرے خیال سے شاید ان کے قریب آ گئی. پروسیس جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے، اور اب وہ میں چاہوں گا کہ وہ انشاءاللہ دوسری جو اسلام کے جو اعمال ہیں ان کی بھی پریکٹس کریں، اور ایک اچھی اور دین کے اوپر چلنے والی مؤمنہ بن کر دکھائیں انشاءاللہ تعالی، اور دوسروں کے لیے بھی ذریعہ ہدایت بنے.